أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. اذا وقعت الواقعہ, جب وہ ہونے والا واقعہ پیش آ جائے گا. لیس لوقعتها کاذبہ, تو اس کے پیش آنے کو کوئی جھٹلانے والا نہیں ہوگا. قافضۃ الرافعہ, وہ ایک تہ و بالا کرنے والی چیز ہوگی. اذا رجت الارض رجا, جب زمین ایک بھونچال سے جھنجھوڑ دی جائے گی. وبست الجبال بسا, اور پہاڑوں کو پیس کر چورا کر دیا جائے گا. فکانت ہباء منبثا, یہاں تک کہ وہ بکھرا ہوا غبار بن کر رہ جائیں گے. وکنتم ازواجا ثلاثا, اور لوگو تم تین قسموں میں بٹ جاؤ گے. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ, چنانچہ جو دائیں ہاتھ والے ہیں کیا کہنا ان دائیں ہاتھ والوں کا. وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ, اور جو بائیں ہاتھ والے ہیں کیا بتائیں وہ بائیں ہاتھ والے کیا ہیں. والسابقون السابقون, اور جو سبقت لے جانے والے ہیں وہ تو ہیں ہی سبقت لے جانے والے. اولئک المقربون, وہی ہیں جو اللہ کے خاص مقرب بندے ہیں.